शहजाद अकबर साहब, बहुत शुक्रिया मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। पहले रिपोर्ट आई थी, अब रिपोर्ट आई है और उसमें तो नज़र आ रहा है कि जैसे पंजाब हुकूमत को, चीफ मिनिस्टर पंजाब को क्लीन चिट दी गई है, जबकि जो मामला है कि किसने सियासी तौर पर फ़ायदा उठाया या फिर अगर लोगों के आवाम के पैसे बिल्डर्स खा गए, प्रॉपर्टी वाले खा गए, तो वो भी नैब को भेजा जा रहा है। तो किसने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फ़ायदा उठाया फिर? इसका जो डायरेक्ट बेनिफिट है, चूँकि ये अटक लूप जो इसमें शामिल किया गया, उसमें यकीनन कोई जो लैंड सोसाइटीज़ वाले लोग थे उनको मिल रहा था। अब जो उस नई अलाइनमेंट, प्रपोज अलाइनमेंट के साथ जो मुख्तलिफ परचेजेस हुई हैं, वो मुख्तलिफ कंपनियों के नाम के ऊपर हैं, जिनके ऊपर जो इस वक्त सस्पिशन ये है कि वो बेनामी प्रॉपर्टीज़ हैं, क्योंकि जो लोग फ्रंट पे मौजूद हैं उनकी इतनी फाइनेंशियल वर्थ नहीं है और उसकी फर्दर तहकीकात होनी है। लेकिन वो एक ऐसा ऑफेंस है जो नहीं हो सका, बिकॉज उसमें अगर अलाइनमेंट में वो रिंग रोड बन जाती तो फिर वो ट्रांजैक्शन पूरी हो जाती। लेकिन जो पहला हिस्सा है जो एंटी करप्शन की डोमेन में आता है, उसके ऊपर एक इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करके सबमिट करा दी गई है और उसकी बेस के ऊपर FIR भी रजिस्टर हो गई है और कुछ लोग गिरफ्तार भी हुए हैं और अब उनकी कोर्ट में चालान दाखिल कर दिया जाएगा। वैसे मगर जब DG एंटी करप्शन कह रहे हैं कि जी जो सियासी शख्सियात हैं उन पर यह है कि शायद बेनामी तरीके से उन्होंने सरमायाकारी की हुई थी, UAE से भी पैसे आए हैं, तो मैं जानना चाह रहा हूं कि अगर वो सियासी लोग ऑपोजिशन के होते तो आपने साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, 4 हुकूमती वज़रा ने ट्वीट करनी थी, आपने भी एक ट्वीट करनी थी। अगर नहीं किया है और आप भी खामोश हैं तो क्या उनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है? नहीं, देखिए, अगर आपका इशारा, मैं खुल के आपको बता देता हूँ, अगर आपका इशारा जुल्फी बुखारी साहब या सरवर खान साहब की तरफ है जो कि बड़ा नाम उछाला भी जा रहा था, तो हरगिज़ कोई ऐसा सबूत किसी बेनामी ट्रांजैक्शन में या डायरेक्ट ट्रांजैक्शन में एंटी करप्शन को अपनी तहकीकात में नहीं मिला। लेकिन ये खदशा ज़रूर है। देखिए, बेनामी ट्रांजैक्शन जब हम कहते हैं तो जो शख्स फ्रंट पे होता है उसकी माली वक़्त नहीं होती, इसका मतलब है कि वो बेनामी है। अब वो जो फर्दर इन्वेस्टिगेशन है, अगर ये सिर्फ महज बेनामी ट्रांजैक्शन है तो वो एंटी करप्शन की जुरिस्डिक्शन नहीं है, उसके लिए बाकायदा एक बेनामी कमीशन बनाया गया है, FIR की डोमेन है, वो चीज़ें उनको भेजी जा रही हैं। और जो लोग सियासी अगर इन्वॉल्व हो सकते हैं इन्फ्लुएंस के अंदर, या जो सोसाइटीज़ का मामला है जहाँ पब्लिक एट लार्ज को चीट किया गया है, वो एंटी करप्शन ने सिफारिश दी है कि ये वाली जो हिस्सा है इसकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन का वो नैब को दे दिया जाए। जहाँ तक पंजाब गवर्नमेंट के मामलात का ताल्लुक है, उसमें उन्होंने कंप्लीट इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट करा के गिरफ्तारियां भी की हैं और अब चालान दाखिल करने जा रहे हैं। वैसा मगर अब ये बड़ा एक दिलचस्प सा मामला है। उस वक्त 2 रिपोर्ट सामने आई थी, एक कमिश्नर साहब की थी, एक डिप्टी कमिश्नर की थी। आप कह रहे हैं जो सियासी तौर पर नाम सामने आए गुलाम सरवर साहब का और जुल्फी बुखारी साहब का, उन्हें क्लीन चिट दे दी। फिर डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट में आया कि जी चीफ मिनिस्टर पंजाब को सब पता था और उनके अप्रूवल से सारा का सारा काम हुआ, उनसे भी एंटी करप्शन पंजाब डिपार्टमेंट से तहकीकात करा के उन्हें भी क्लीन चिट दे दी। फिर नैब को जो मामला भेजा है वो सिर्फ ये भेजा कि जी प्राइवेट सोसाइटीज़ ने जो पैसे ले लिए थे, ये मामला आप देख लीजिएगा, या फिर अगर बेनामी तरीके से कोई सियासतदान इन्वॉल्व था, बाकी सबको क्लीन चिट दिलवा दी है। देखिए, 2 चीज़ें हैं। नैब अपनी जुरिस्डिक्शन के अंदर कोई भी इन्वेस्टिगेशन किसी भी मामले की कर सकती है, उसके ऊपर कोई कदगन नहीं लगाई जा सकती। जहाँ तक इस इंक्वायरी का और वो जो आप डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं, वो बेसिकली इख्तलाफी नोट तो ज़रूर था और उस इख्तलाफी नोट के ऊपर उनको एंटी करप्शन की तरफ से बुलाया भी गया और उनसे सुना भी गया, लेकिन वो नोट सिर्फ नोट की हद तक था, उसको साबित करने के लिए कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं था। क्योंकि अगर देखिए, इस मामले में सबसे बड़ा जो PD था, यानी कि प्रोजेक्ट डायरेक्टर था, जो कमिश्नर था पिंडी का, उसको मुर्दे इल्ज़ाम इस बेस पर ठहराया गया है कि जब इन्होंने ये नई अलाइनमेंट प्रपोज की ब्रीफिंग दी गई, जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का जो फोरम था, तो उस फोरम ने इन राइटिंग इनको बताया कि जो अलाइनमेंट की अप्रूवल है उसकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी चीफ मिनिस्टर ऑफिस है, आपको वहाँ से अप्रूवल लेनी है। फर्दर उनको बताया गया कि आपका स्कोप ऑफ वर्क जो आप प्रपोज कर रहे हैं वो इन्हांस होने की वजह से टेक्निक फेडरल गवर्नमेंट की भी अप्रूवल आपको चाहिए। दोनों अप्रूवल्स के लिए चीज़ रेफर नहीं की गई और एडवर्टाइज कर दिया गया नई अलाइनमेंट को सिर्फ कुछ जो सोसाइटीज़ थी या जो उसमें प्रपोज सोसाइटी थी, भी तो वहाँ पे मौके के ऊपर आज भी जंगल है, उनको फ़ायदा पहुँचाने के लिए। तो वो चीज़ बड़ी अयां हो गई, जो रिकॉर्ड, जो डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे किए गए
صاحب مگر مجھے ساتھ یہ بتائیے گا صاحب، یہ معاملہ شروع ہوا تھا، میں ایک اور ایشو پر آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ نیب اور اپوزیشن آمنے سامنے ہوا کرتے تھے، اب نیب اور حکومت آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ آج نیب نے پریس ریلیز میں حکومتی وزراء کے اوپر یہ الزام لگایا ہے کہ وہ نیب کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، نیب پر الزام تراشی کر رہے ہیں۔ صاحب اب آپ مشیر احتساب ہیں، آپ کا کام ہے احتساب کرنا، حکومتی وزراء ہیں ان کا کام ہے حکومت کرنا، اور صاحب آپ کا جو کام تھا اس کے تحت کسی اپوزیشن رہنما کا اب تک احتساب نہیں ہو سکا، 1 روپیہ واپس نہیں آ سکا۔ اب شوکت ترین صاحب کا کام ہے معیشت چلانا، وہ کہہ رہے ہیں نیب کے ہوتے ہوئے معیشت نہیں چل رہی۔ شیخ رشید صاحب کا کام ہے ریلوے چلانا، وہ کہہ رہے ہیں نیب کے ہوتے ہوئے ریلوے نہیں چل رہی ہے، عمل بند نہیں بن رہا۔ اسد عمر صاحب کا جو نیب کا جو ویکسین کا پری آرڈر تھا، انہوں نے کہا نیب کے ڈر سے نہیں دیا جا سکا۔ ترقیاتی فنڈ نہیں خرچ ہو رہے، وہ کہہ رہے ہیں نیب کی وجہ سے نہیں ہو رہے۔ حماد اظہر اور تابش گور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں نیب کی وجہ سے مسائل آ رہے ہیں۔ تو اس وقت تو نیب آپ کے لیے رکاوٹ بن گیا ہے، نیب اور حکومت آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ جس وقت ایک نیب کے قانون کو لے کے ایک آرڈیننس بھی آیا تھا، اس وقت بھی اگر دیکھا جائے تو کیا اس وقت کسی کے کام میں تیزی آ گئی تھی؟ دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے نیب کے قانون کا مسئلہ نہیں ہے۔ قانون تو مختلف قسم کے جو اسکروٹنیز ہیں، جس میں جوڈیشل اسکروٹنی بھی شامل ہے، جس میں لیجسلیشن کو دیکھا جاتا ہے، کیس کی بات نہیں کر رہا، اس سے گزر چکا ہے۔ بڑا ایک لارجر بینچ کا ڈیسیژن ہے اسفندیار ولی کے کیس کا، اس کے بعد مختلف کیسوں میں یہ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ دیکھیں ایشوز آتے ہیں مختلف جگہ پہ، جہاں پہ ظاہری بات ہے ایک پرسپشن ہے، بیوروکریسی کی طرف سے یہ پرسپشن آتی ہے۔ پہلے اور آج کے معاملے میں فرق یہ ہے کہ نیب ایکٹیو ہے، نیب سوال کر رہا ہے، اور وہ ہماری جو حکومت ہے پاکستانی تحریک انصاف کی، وہ اس کو کسی طریقے سے روکتی نہیں ہے کہ آپ چاہے ابھی کسی وزیر سے سوال کریں یا کوئی پہلے کے بندے سے سوال کریں، ہماری طرف سے وہ ہے۔ بیوروکریسی کی طرف سے ایک کنٹینیوسلی ایک یہ چیز آ رہی ہے، ایک شکایت آ رہی ہے کہ جی اس کی وجہ سے معاملات چلتے نہیں ہیں، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس کے لیے جو رائٹ فورم ہے وہ ایک تو ایگزیکٹو اختیارات پرائم منسٹر صاحب کا ہے، ان کا ڈیسیژن ہوگا، اور پھر قانون کے اندر اگر کوئی تبدیلی لانی ہے تو وہ پارلیمان، اور پارلیمان کے اندر اس کی تمام شکیں، اگر کہیں پہ ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایک شک کی وجہ سے کسی کام میں، ترقیاتی کام میں رکاوٹ ہو رہی ہے، تو اس کے اوپر بالکل بات چیت ہو سکتی ہے۔ مطلب مگر صرف بیوروکریسی کا نہیں نا مسئلہ، اگر ویکسین کا پری آرڈر نہیں ہوتا تو نیب کا اسد عمر صاحب ذکر کرتے ہیں پی ایس ڈی پی خرچ نہیں ہوتا، جتنا ہو گیا وہ ہو گیا، جو نہیں ہوا وہ نیب پہ ذمہ داری ڈال دی جاتی ہے۔ پھر دوسرے وزراء بھی کہہ رہے ہیں، اب یا تو دو بات ہیں، یا تو آپ کے وزراء اپنی ناکامی نیب پر ڈال رہے ہیں، یا پھر نیب حقیقتاً اس وقت پرابلم بنا ہوا ہے، حکومت کو نہیں چلنے دے رہا ہے۔ آپ احتساب کو دیکھتے ہیں تو آپ بتائیے۔ دیکھیے مجھ سے تو آج تک کسی نے رابطہ نہیں کیا کہ ہم کوئی ویکسین آرڈر کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی بھی ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں اور اس میں نیب رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ میری نظر سے کوئی بھی پریکٹیکلی ایسی چیز ٹیکنیکلی گزری نہیں ہے۔ اب اگر کسی سیکرٹری صاحب کو اپنے گھر بیٹھے ہوئے یہ لگے کہ نہیں اگر میں کسی پروجیکٹ کے اوپر سائن کر دوں گا تو کل مجھے نیب سوال کرے گی، اگر آپ رولز قاعدے قانون کے مطابق چلیں گے تو وہ نہیں ہوگا۔ اور جہاں تک جو ویکسین والا معاملہ ہے تو جو ایمرجنسی ریلیف تھی اس کے اندر سارا جو آپ کو پیپرا کو بھی اس میں سسپینڈ کیا گیا تھا، بیکاز وہ ایک ڈیزاسٹر کی سچویشن ہے، اور ڈیزاسٹر کی سچویشن میں آپ جو آپ کے نارمل پروسیجرز ہوتے ہیں وہ نہیں کیے جاتے، اور جب بھی ایسا کوئی معاملہ ہو جہاں پہ ڈیزاسٹر ہو یا کوئی ایمرجنسی ہو تو وہ کابینہ کی سطح پہ لایا جاتا ہے، پرائم منسٹر صاحب خود لیڈ لیتے ہیں۔ تو میں اس چیز سے تو ایگری نہیں کرتا کہ نیب کی وجہ سے کوئی بہت بڑا کام اس وجہ سے رکا ہوا ہوگا۔ ویسا مگر نیب کیوں نہیں ڈرے، نیب کی وجہ سے بیوروکریسی کیوں نہیں ڈرے گی؟ انہیں نظر نہیں آ رہا کہ جب سیاست دانوں کے لیے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنی ہوتی ہے، عدالتیں لکھ رہی ہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے نیب استعمال ہوتا ہے، تو فواد حسن فواد کو پکڑا جاتا ہے، الزامات اتنے لگائے جاتے ہیں، پھر بعد میں ایسڈ بیونڈ مینس کا کیس بنایا جاتا ہے، اتنا عرصہ ان کو قید میں رکھا جاتا ہے اور پھر کچھ ثابت نہیں کیا جاتا ہے۔ پھر ایک اور بیوروکریٹ ہیں شہباز شریف صاحب کے خلاف کچھ ثابت کرنے کے لیے احد چیمہ کو پکڑا جاتا ہے، اتنا عرصہ ان کو قید میں رکھا جاتا ہے، کچھ ثابت نہیں کیا جاتا ہے۔ شاہد خان عباسی کے خلاف کچھ ثابت کرنے کے لیے بیوروکریسی میں سے اپروور بنایا جاتا ہے، پھر ان کے خلاف کچھ ثابت نہیں ہوتا ہے، عدالت کیسے ایڈورس ججمنٹ لکھتی ہیں، تو انہیں نظر نہیں آ رہا کہ جی اگر پھر ہمیں بھی اسی طریقے سے پھنسایا جائے گا تو ہم کیوں کام کریں؟ شاہزیب ابھی ہم میرا خیال ہے بحث کو کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں، اور یہ بڑی لمبی بحث اس کے اوپر ہو سکتی ہے۔ میرا یہ خیال ہے آپ اس بحث کو کسی اور وقت کے لیے تک چھوڑیے، کیونکہ یہ بات کہہ دینا ہے جی ابھی تک کچھ ثابت نہیں ہوا تو کیا کسی بندے کا ایکویٹل ہو گیا ہے؟ ابھی وہ ٹرائل چلنا ہے، ٹرائل کورٹ کے اندر چلنا ہے۔ اگر ہم یہ بات مان لیں کہ کوئی بھی تحقیقاتی ادارہ یا تفتیشی ادارہ جو کیس بنائے وہ حرف آخر ہو اور صحیفے کی طرح وہ درست ثابت ہو جائے ہمیشہ، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر ججز کی ضرورت نہیں ہے، عدلیہ کی ضرورت نہیں ہے۔
بہت شکریہ شاہد اکبر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.